فصل في النساء اما للزوجات فحالتان الربع للواحدة فصاعدة عند عدم الولد وولد الابن وان سفل والثمن مع الولد او ولد الابن وان سفل. فصل في النساء عورتوں کے بارے میں فصل یعنی ان کے حصوں اور ان کے احوال بیان ہوں گے عورتوں کے بھائی. ذوی الفروض کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں تو ذوی الفروض میں چار مرد تھے جن کے احوال آپ پڑھ چکے ہیں بھائی. وہ احوال یاد ہیں یا بھول گئے بھائی؟ روزانہ خوب جس قدر دہرا سکیں دہراتے رہیں انشاءاللہ پھر آگے اتنی آسانی ہو جائے گی کہ آرام سے ہر ہر مسئلہ حل کر سکیں گے. تو سب سے پہلے ان کے اندر آپ نے کس کے احوال پڑھے تھے؟ والد کے. کتنے احوال ہیں؟ تین احوال ہیں. پہلی حالت فرض مطلق تھی, دوسری حالت فرض و تعصیب, اور تیسری حالت تعصیب محض کے صرف عصبہ بنے گا بھائی. اور اس کے بعد کس کی جد کی بھی بتلایا, وہی تین حالتیں ہیں جو والد کی ہیں. اور اس کے بعد اخیافی بہن بھائیوں کی, ان کی کتنی حالتیں تھیں؟ تین حالتیں تھیں. پہلی حالت سدس ملے گا, دوسری حالت ثلث ملے گا, اور تیسری حالت فرمان میراث ہوگا بھائی. تین حالتیں. اور اس کے بعد خاوند کی دو حالتیں آپ نے پڑھی کہ کبھی خاوند کو نصف ملتا ہے اور کبھی اور ملتا ہے جب اولاد وغیرہ ہو گئی. اب عورتیں وہ ذوی الفروض میں سے آٹھ تھیں بھائی, تو ان میں سے پہلے زوجہ کا ذکر کرنے لگے ہیں کیونکہ اس سے پہلے زوج کا ذکر گزرا تھا تو اس کی مناسبت سے پہلے زوجہ کے احوال ذکر کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں ام مال الزوجات فحالتانی, باقی زوجات بیویاں جو ہیں ان کی دو حالتیں ہیں. الربع للواحدۃ فصاعدتا, ربع جو ہے وہ ایک یا جس سے زیادہ ہوں ان کے لیے ربع ہوگا. کب چوتھا حصہ ملے گا؟ چاہے ایک ہو یا ایک سے, بھائی ایک بیوی ہو یا دو ہوں یا تین ہوں یا چار ہوں, ربع ملے گا اسی کو. پھر آپس میں تقسیم کریں گی, اگر ایک ہوئی تو سارا ربع اسی کا, اگر دو ہوئی تو اسی ربع کو آپس میں کیا کر لیں گی, آدھا آدھا تقسیم. اگر تین بیویاں ہوئی تو اس کے تین حصے کر لیں گی. بہرحال ملے گا ربع ہی, یہ مانا نہیں دو بیویاں تو ایک کو الگ ربع دیں گے دوسری کو الگ ربع, یہ مانا نہیں ہے, بلکہ ربع بیوی کا حصہ چاہے واحدۃ فصاعدۃ, ایک کے لیے بھی اور ایک سے زیادہ کے لیے بھی. عند عدم الولد, جبکہ اولاد نہ ہو بھائی. وولد الابن, اور اسی طرح بیٹے کی بھی اولاد نہ ہو. وان سفل, اگرچہ نیچے تک, یعنی معلوم ہوا اگر خاوند کا انتقال ہوا اور اس کا بیٹا بیٹی کوئی نہیں اور پوتا پوتی کوئی نہیں, اسی طرح پڑپوتا پڑپوتی نہ ہو بھائی, تو یہ جب نیچے تک ان میں سے کوئی بھی نہ ہو یعنی اولاد نہ ہو, تو پھر اس صورت میں بیوی کو اس کے مال میں سے کتنا حصہ دے دیں گے؟ چوتھا حصہ دے دیں گے. وَالثُّمُنُ مَعَ الْوَلَدِ أَوْ وَلَدِ الْإِبْنِ وَإِنْ سَفَلَ, اور ثُمُن دیں گے کب؟ مَعَ الْوَلَدِ, جب میت کی اس مرنے والے کی اولاد ہو یا بیٹے کی اولاد ہو نیچے تک بھائی, یعنی بیٹا یا بیٹی, پوتا یا پوتی, یا پڑپوتا یا پڑپوتی, ان میں سے کوئی بھی آ جائے تو بس اب بیوی کو چوتھا حصہ نہیں ملے گا, آٹھواں حصہ ملے گا, چاہے ایک بیوی ہو چاہے زیادہ بیویاں ہوں. پھر اسی آٹھویں حصے کو وہ کیا کر لیں گی؟ آپس میں تقسیم کر لیں گی. تو معلوم ہوا زوجہ کی دو حالتیں ہیں, ربع اور ثمن. وَأَمَّا لِبَنَاتِ الصُّلْبِ فَأَحْوَالٌ ثَلَاثٌ, باقی حقیقی بیٹیاں جو ہیں ان کے تین احوال ہیں. تین احوال ذکر ہوں گے مولانا, نصف, ثلثان اور عصبہ بالغیر بھائی. تین احوال کون کون سے ہوں گے؟ نصف,
ثلثان اور عصبہ بالغیر. تو بتلانے لگے ان نصف للواحدتی، نصف جو ہے ایک کے لیے ہوگا، یعنی اگر ایک ہی بیٹی ہے بھائی، بیٹا کوئی نہیں، تو اس بیٹی کو کتنا دیں گے؟ نصف مال دے دیں گے. وَالثُّلُثَانِ لِلِاثْنَتَيْنِ فَصَاعِدَتَانِ، اور دو تہائی مال ہوگا لِلِاثْنَتَيْنِ فَصَاعِدَتَانِ، دو کے لیے، فَصَاعِدَتَانِ یا زیادہ کے لیے. اگر بیٹا تو کوئی نہیں، بیٹیاں دو ہیں یا دو سے زیادہ ہیں، تو پھر ان کو دو ثلث، دو تہائی مال دے دیا جائے گا بھائی، دو تہائی مال. تو یاد رکھیے بنات کے لیے، مؤنث کے لیے صرف ان کو دو تہائی مال ہی ملتا ہے بھائی، اس سے زیادہ نہیں دیں گے ہم بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس سے زیادہ نہیں بطور ذوی الفروض کے بھائی. تو ایک ہو تو اس کو نصف دے دیں گے، اور اگر اور کوئی رشتہ دار نہ ہوا تو پھر باقی کا آدھا بھی اسی پر رد ہو جائے گا، سارا مال یہ لے جائے گی. لیکن اور رشتہ دار ہیں تو بس اس کو صرف نصف دیں گے، دو سے زیادہ ہیں تو صرف کتنا دے دیں گے؟ ثلثان ہی دیں گے بس. وَمَعَلِ ابْنِ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، اور بیٹے کے ساتھ جو ہے، یاد رکھیے بیٹا اس کو عصبہ بنا دے گا اپنے ساتھ، میت کی بیٹی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بیٹا بھی ہے، تو بیٹا اس کو کیا بنا دے گا؟ عصبہ. اس کو عصبہ بالغیر کہیں گے، ای بسبب الغیر، یہ غیر کی وجہ سے عصبہ بن گئی، یعنی بیٹے کی وجہ سے بھائی، عصبہ بالغیر. اور پھر مال ان کے درمیان تقسیم ہوگا لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، کہ مذکر کے لیے دو مؤنث کے حصوں کے مثل ہوگا، یعنی دو مؤنث کے برابر حصہ ملے گا. تو بیٹا گویا کہ دو بیٹیوں جتنا مال ایک بیٹا لے جائے گا بھائی. تو اب میت کا صرف ایک بیٹا ہے، ایک بیٹی ہے، ایک بیٹی ہے، اور پچھلی صورت ہی ملا لیں، بیوی بھی ہے، خاوند کا انتقال ہوا، تو بیوی کو کتنا دیں گے؟ ثمن آٹھواں حصہ دے دیں گے. باقی کے سات حصے بیٹے اور بیٹی کے درمیان اس طرح تقسیم کرنے کہ اس کے تین حصے بنا لیں گے، اور دو حصے بیٹے کو دیں گے اور ایک حصہ بیٹی کو. اگر دو بیٹے ایک بیٹی ہوئی تو آپ کل مال کے، بیٹا کتنی بیٹیوں کے برابر ہے؟ دو. تو کتنے ہو گئے گویا کہ پانچ حصے کر لیں گے، دو حصے ایک بیٹے کو، دو دوسرے کو، اور ایک حصہ بیٹی کو بھائی. تو کہتے ہیں وَمَعَلِ ابْنِ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، اور بیٹے کے ساتھ جو ہے مذکر کے لیے دو مؤنث کے حصوں کے مثل ہوگا. وَهُوَ يُعَصِّبُهُنَّ، اور بیٹا ان بیٹیوں کو عصبہ بنا دے گا. وَبَنَاتِ الْإِبْنِ كَبَنَاتِ الصُّلْبِ، اور بیٹے کی بیٹیاں جو ہیں یعنی پوتیاں، کا بنات الصلبی، یہ کس کی طرح ہیں؟ حقیقی بیٹی کی طرح ہیں، یعنی جیسے حقیقی بیٹی کے تین احوال تھے بھائی، تین احوال، نصف اور ثلثان اور عصبہ بالغیر، اسی طرح پوتی جو ہے اس کے بھی یہ تین احوال ہیں بھائی، نصف اور ثلثان اور عصبہ بالغیر. البتہ ان کی تین اور حالتیں بھی ہیں، تو ان کی کل کتنی حالتیں ہو گئیں؟ چھ، جو آگے ذکر کرنے لگے ہیں. کہتے ہیں وَلَهُنَّ أَحْوَالٌ سِتٌّ، اور ان کے چھ احوال ہیں. چھ احوال لکھ لیجئے بھائی، ہر ایک کے ساتھ اس کے احوال بھائی الگ الگ یاد کرتے جائیں. مثلا والد کے یاد کرنے لگیں تو فرض مطلق، فرض تعصیب اور تعصیب محض. اسی طرح زوجہ کی حالت یاد کرنے لگے، دو حالتیں ربع اور ثمن. خاوند کی حالتیں دو ہیں، نصف اور ربع. اور اسی طرح حقیقی بیٹی کی تین حالتیں، نصف، ثلثان اور عصبہ بالغیر بھائی. تو اس طرح، اور پھر آگے تفصیل الگ یاد کریں، لیکن یہ ساتھ جلدی ذکر ہو جاتے ہیں. تو چھ احوال ہیں بھائی. ایک تو نصف ہے بھائی، نصف،
چھ احوال ذکر ہونے لگے ہیں بھائی پوتی کے، نصف، دوسری حالت ہے سلوسان، سلوسان، تیسری حالت لکھیں سدس، چھٹا حصہ، سدس، چوتھی حالت لکھ لیں محجوب بالبنات، محجوب بالبنات، محجوب خا، محجوب بالبنات، پانچویں حالت لکھیں محجوب بالابن، محجوب بالابن، اور چھٹی حالت عصبہ بالغیر، عصبہ بالغیر. اور یہ جو بنات الابن کہا، پوتی، صرف پوتی نہیں مراد بھائی، پوتی ہو، پڑ پوتی ہو، لکڑ پوتی ہو، سکڑ پوتی ہو، سب اس کے اندر آ گئے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے دیکھیے، یاد رکھیے، اگر بیٹی نہیں ہے، بیٹا بھی نہیں ہے، بیٹی بھی نہیں ہے، صرف ایک پوتی ہے، تو یہ اگر حقیقی بیٹیاں نہ ہوں، بیٹے نہ ہوں، تو یہ جو پوتیاں ہیں یہ وہی بیٹیوں کی طرح ہو جائیں گی بھائی. اور اگر اسی طرح پوتیاں نہیں ہیں بلکہ پڑ پوتیاں ہیں، تو وہ کس کی، وہ بھی حقیقی بیٹی کی جگہ لے لیں گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر پوتی بھی ہے، پڑ پوتی بھی ہے، تو پوتی کس کی جگہ ہو، کس کی طرح ہو گئی، کیونکہ بیٹی تو نہیں ہے، تو پوتی کس کی طرح ہوئی، گویا کہ یہ حقیقی بیٹی کی وہی صورتیں اس میں جاری ہوں گی. اور جو پڑ پوتی ہے اس میں کون سی حالتیں جاری ہوں گی، اس میں پوتی والی حالتیں پھر جاری ہوں گی بھائی. بات سمجھ میں آئی؟ بیٹی ہوتی اور پوتی ہوتی، تو بیٹی میں بیٹی کے حصے جاری ہوتے ہیں اور پوتی کے اندر پوتی کے حصے. لیکن اگر بیٹی نہیں ہے تو پوتی بیٹی کی جگہ ہو گئی، اور پڑ پوتی کس کی جگہ ہو گئی، پوتی کی جگہ ہو گئی، تو ان میں اسی طرح حصے جاری ہوں گے بھائی. تو کہہ رہے ہیں بھائی ولہن احوال ستن، ان کے چھ احوال ہیں. ان نصف للواحدتی، نصف کتنے کے لیے ہوگا، ایک ہی اگر پوتی ہے، بیٹی بھی نہ ہو، بیٹا بھی نہ ہو، اور صرف ایک پوتی ہے اور پوتا بھی ساتھ نہ ہو گئی. والثلثان للاثنتین فصاعدتان، اور دو ثلث ہوں گے للاثنتین، دو کے لیے، فصاعدتان یا دو سے زیادہ کے لیے. اگر پوتیاں دو یا دو سے زیادہ ہیں تو ان کو کتنا دیں گے، دو ثلث دیں گے. لیکن اس کے ساتھ کیا دیکھنا ہے آپ نے، کہ بیٹی نہیں ہونی چاہیے، بیٹی یا بیٹا. اسی طرح ان کے ساتھ کوئی پوتا بھی نہیں ہونا چاہیے بھائی، پوتی کے ساتھ، کیونکہ اگر پوتا ساتھ آ گیا وہ ان کو عصبہ بنا دے گا. کیا بنا دے گا؟ عصبہ بنا دے گا. تو اس میں کتنی شرطیں ہو گئیں، پوتی کو کیا ملے گا، ایک ہو تو نصف ملے گا، ایک کب، بیٹا بیٹی بھی کوئی نہ ہو، اور اس پوتی کے برابر میں کوئی پوتا بھی نہ ہو، تو پھر یہ اکیلی ہے، اس کو کتنا دے دیں گے، نصف. اور اگر اس کے ساتھ پوتا آ گیا تو وہ اس کو کیا بنا دے گا، عصبہ بنا دے گا، جو آخری چھٹی صورت آنے والی، عصبہ بالغیر. اور اگر اس کے اوپر بیٹا آ گیا، پوتی ہے لیکن ساتھ میت کا بیٹا بھی زندہ ہے، چاہے وہ اس کا والد ہے چاہے چچا ہے، والد نہ ہو لیکن بیٹا تو آ گیا، تو پھر بیٹے کی صورت میں ان کو کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ قریب والا جب موجود ہے تو دور والے کو کچھ نہیں ملے گا. ضابطہ سمجھ میں آیا؟ یعنی میت کا جب انتقال ہوا تو اس کے بیٹے کا انتقال ہو چکا ہے، اور اولاد میں سے کوئی نہیں ہے، صرف ایک پوتی ہے. اور اگر اس پوتی کا چچا بھی زندہ ہے، یعنی میت کا دوسرا بیٹا، تو پھر اس پوتی کو کچھ نہیں ملے گا. یہ آگے صورت، پانچویں صورت جو میں نے ذکر کی، محجوب بالابن، یہ محجوب ہو جائے گی کس کی وجہ سے، بیٹے کی وجہ سے بھائی. اور اگر میت کی
بیٹی ہوئی. چلیں آگے آ رہی ہیں صورتیں بھائی. کہتے ہیں النصف للواحدۃ, نصف ملے گا ایک کے, نصف ہوگا ایک کے لیے. والثلثان للاثنتین فصاعدۃ, اور دو تہائی ہوں گے دو کے لیے یا دو سے زیادہ, یعنی دو یا دو سے زیادہ پوتیاں ہوں تو ان کے لیے دو ثلث ہوں گے. میں نے بتایا ذوی الفروض کے طور پر یہ جو بیٹیاں پوتیاں ہیں ان کو دو ثلث سے زیادہ حصہ نہیں ملے گا, تو دو ثلث دے دیے پورے. خود بتلا رہے ہیں عند عدم بنات الصلب, یہ کس وقت ہیں پوتیوں کی حالتیں, جب حقیقی بیٹیاں حقیقی بیٹیاں نہ ہوں. وَلَهُنَّ السُّدُسُ مَعَ الْوَاحِدِ الصُّلْبِيَّةِ, اور ان کے لیے سدس ہوگا, پوتیوں کے لیے سدس یعنی چھٹا حصہ ہوگا, مَعَ الْوَاحِدِ الصُّلْبِيَّةِ, ایک حقیقی بیٹی کے ساتھ. ایک حقیقی بیٹی کے ساتھ کتنا ملے گا ان کو؟ سدس ملے گا. تَكْمِلَةً لِلثُّلُثَيْنِ, دو تہائی پورا کرنے کے لیے, کیونکہ بیٹیوں کو زیادہ سے زیادہ کتنا دینا ہے؟ دو تہائی دینا ہے, دو تہائی سے زیادہ نہیں بطور ذوی الفروض کے. دیکھیے بھائی, مثلا ایک شخص کا انتقال ہوا اور اس کی ایک بیٹی ہے اور ایک ہی پوتی ہے, تو بیٹی کو کتنا دیں گے, کون سی حالت ہے؟ نصف دے دیں گے, نصف دے دیا. اور پھر اس کے بعد پوتی کو کہتے ہیں پوتی کو چھٹا حصہ دے دیں گے تاکہ دو ثلث پورے ہو جائیں. دو ثلث سے زیادہ تو ہم نے بیٹیوں کو نہیں دینا, تو کس طرح یہ ثلث پورا ہوگا؟ دیکھیے مذہب فرض کریں مال کے چھ حصے کر لیں, کتنے حصے؟ چھ میں سے بیٹی کو کتنے دے دیں گے؟ تین حصے. اچھا, اور کل مال کے کل کتنے حصے کیے ہیں؟ چھ. سدس کتنا بنے گا؟ چھٹا حصہ ایک. تو بیٹی کو مل گئے گویا کے تین حصے اور پوتی کو مل جائے گا ایک, تو یہ کتنے بن گئے؟ چار. آپ بتائیے بھائی چھ کا سلوس کتنا ہے؟ سلوس, تین حصے کریں چھ کے, ایک حصے میں کتنے آتے ہیں؟ دو, یہ ہے سلوس. اور دو سلوس کتنا ہو جائے گا؟ چار. تو دیکھو چار بن گیا یا نہیں, تین ایک بیٹی کو دیے اور ایک اس کو دے دیا پوتی کو دیا, تو یہ دو تہائی یعنی چار حصے بن گئے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے سب کو؟ یہ مانا ہے وَلَهُنَّ السُّدُسُ مَعَ الْوَاحِدِ الصُّلْبِيَّةِ, اور ان کے لیے چھٹا حصہ ہے ایک حقیقی بیٹی کے ساتھ. تَكْمِيلَةً لِلثُّلُثَيْنِ, پورا کرنے کے لیے دو تہائی کو. وَلَا يَرِثْنَ مَعَ الصُّلْبِيَّتَيْنِ, اور یہ وارث نہیں ہوں گی دو صلبی دو حقیقی بیٹیوں کے ساتھ. بھائی جب دو حقیقی بیٹیاں اوپر موجود ہیں نیچے ایک پوتی بھی موجود ہے, تو اوپر آپ نے پڑھا تھا بیٹیوں کے احوال میں دو یا دو سے زیادہ تو ان کو کتنا ملتا ہے؟ دو تہائی مل جاتا ہے, ثلثان مل جاتا ہے, تو ثلثان تو اوپر ہی پورا ہو گیا, تو لہذا آپ پوتی کو کچھ نہیں, کیونکہ بیٹیوں کو ہم نے زیادہ سے زیادہ کتنا دینا تھا؟ ثلثان, وہ اوپر ہی پورا ہو گیا. تو اسی کو میں نے تعبیر کس سے ذکر کر دیا؟ محجوب بالبنات, کہ یہ محجوب ہیں بنات کی وجہ سے. بھائی تو کہتے ہیں وَلَا يَرِثْنَ مَعَ الصُّلْبِيَّتَيْنِ, اور یہ وارث نہیں ہوں گی دو حقیقی بیٹیوں کے ساتھ. إِلَّا أَن يَكُونَ بِحِذَائِهِنَّ أَوْ أَسْفَلَ مِنْهُنَّ غُلَامٌ, مگر یہ حضاء کہتے ہیں مقابل سامنے کو بھائی, یعنی برابر میں, برابر میں, مگر یہ کہ أَن يَكُونَ بِحِذَائِهِنَّ, مگر یہ کہ ان کے برابر میں, أَوْ أَسْفَلَ مِنْهُنَّ, یا ان سے نیچے جو ہے غلام ان کوئی لڑکا ہو. عربی میں غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں بھائی, ان کے نیچے کوئی لڑکا ہو یعنی پوتا, ان کے برابر میں ہو یعنی کوئی پوتا ہو, یا ان سے نیچے ہو یعنی پڑپوتا ہو. فَيُعَصِّبُهُنَّ, تو وہ ان کو کیا بنا دے گا؟ عصبہ بنا دے گا. کیا بنا دے گا بھائی؟ دیکھیے میت کے مثلا دو بیٹیاں ہیں اور ایک پوتی اور ایک پوتا, ایک پوتی اور ایک, تو دو بیٹیاں جو ہیں ان کو کتنا دے دیں گے؟ ثلثان دے دیں گے. اب باقی پوتیوں نے محروم ہونا تھا کیونکہ دو ثلث پورے ہو چکے, لیکن ان پوتیوں کے برابر میں کہ کون آ گیا؟
پوتا ایک لڑکا آ گیا وہ ان کو عصبہ بنا دے گا اور پھر ما بقیہ مال ان دونوں کے درمیان اسی طرح تقسیم ہوگا. لذکر مثل حظ الانثیین بھائی, کہ مذکر کو دو مؤنث کے حصے ملیں گے. اور یاد رکھیے جو پوتا آئے یا پڑ پوتا آئے یا لکڑ پوتا آئے وہ عصبہ بنا دیا کرتا ہے. کس کس کو عصبہ بنائے گا؟ ضابطہ یاد رکھنا, اوپر جو ہیں جن کو حصے مل چکے ان کو نہیں, جو جن کو حصے نہیں ملے جو رہ گئی تھیں ان کو بھی عصبہ بنا دے گا اور اپنے برابر والوں کو بھی. لڑکا کن کن کو عصبہ بنائے گا؟ اپنے اوپر سے اپنے اوپر جو محروم ہو رہی تھی ان کو بھی بنا دے گا اور اپنے برابر والی کو بھی بنا دے گا. دیکھو مثلا ایک شخص کا انتقال ہوا, اس کی دو بیٹیاں ہیں اور پھر ایک پوتی ہے اور پھر ایک پڑپوتی ہے اور پھر ایک لکڑ پوتی ہے اور اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی ہے لکڑ پوتا. اب بتائیے بھائی بیٹیوں کو کتنا ملے گا؟ سلوسان. پوتی کو کچھ ملے گا؟ نہیں ملے گا کیونکہ اوپر دو سلوس پورے ہو چکے. پڑپوتی کو کچھ ملے گا؟ اسے بھی کچھ نہیں ملے گا. اس سے نیچے کون آیا؟ لکڑ پوتا اور لکڑ پوتی آئی. تو وہ لڑکا اپنے برابر والی یعنی لکڑ پوتی کو بھی عصبہ بنائے گا اور اوپر کون محروم ہو رہی تھی؟ پڑ پوتی بھی محروم ہو رہی تھی اس کو بھی عصبہ بنا دے گا. اور کون محروم ہو رہی تھی؟ پوتی بھی محروم ہو رہی تھی, ان سب کو وہ عصبہ بنا دے گا. تو گویا کہ کتنی لڑکیاں ہوئی؟ تین لڑکیاں اور ایک لڑکا. اب ان کے درمیان مال کس طرح تقسیم کریں گے؟ لڑکے کو لڑکیوں سے دگنا یعنی یہ دو لڑکیوں کے برابر ہے تو کل کتنی ہو گئی؟ گویا کہ پانچ ہو گئی. تو مال کے پانچ حصے کریں گے, دو حصے کس کو دے دیں گے؟ لڑکے کو. وہ جو ایک سلوس باقی بچا ہوا ہے اس کی بات ہو رہی ہے, اس ایک سلوس کے پانچ حصے ہوں گے, دو کس کو دے دیں گے؟ لڑکے کو دے دیں گے اور ایک ایک حصہ پوتے پڑپوتے اور لکڑ پوتی کو دے دیں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ معنی الا یکون بحذائهن او اسفل منهن غلام فيعصبهن, مگر یہ کہ ان کے برابر میں یا ان سے نیچے کوئی لڑکا ہو تو وہ ان کو عصبہ بنا دے گا. والباقی بینهم للذکر مثل حظ الانثیین, اور باقی جو مال ہوگا یعنی جو باقی مال بچ گیا ہے باقیوں کو دینے کے بعد وہ ان کے درمیان للذکر مثل حظ الانثیین. بھائی دو ثلث تو اوپر ہی دے دیے تھے تو باقی مال جو بچ گیا وہ ان کے درمیان لذا کریم اسلحہ ذیل انسین کے طریقے پر تقسیم ہوگا. وَيَسْقُطْنَ بِالْإِبْنِ, اور پوتیاں وغیرہ جو ہیں وہ ساقط ہو جاتی ہیں بیٹے کی وجہ سے. کیا ہو جاتی ہیں؟ تو یہ محجوب بالابن ہوئی بھئی, یہ وہ صورت آ گئی بھئی پانچویں صورت. صورتیں اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھئی؟ جی. تو یہاں دیکھیے اس کی چھ حالتیں آ گئیں. اب ان حالتوں کو خوب پختہ کرتے جاؤ تو یہ آپ کو یاد رہیں گی تو آگے مسائل حل ہوں گے اور بڑا لطف آتا ہے بھائی مسئلہ نکالنے کا. لیکن تھوڑی سی محنت کرتے رہیں, روزانہ دہراتے رہیں, روزانہ دہراتے رہیں ان کو بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.